بسم الله الرحمن الرحیم، میں نعیم اقبال پوہاٹی، جی میرا سنگی ساتھی سارے سیرنی باقی تعارف جڑا تھا مسعود شاہ صاحب شاہتی کرا بھی چھوڑے ریڈی پاکستان تعلق کمپیئر اور آؤٹ اسٹینڈنگ کمپیئر ڈرامہ آرٹسٹ ڈرامہ رائٹر اور ایز اے سنگر بھی بہت سارے کچھ آ گئے اور افغانی تو اس ویلے بھی کیتا ہے بہرحال فنی زندگی نال میرا تقریباً کوئی 40 سال کو زیادہ تھی ہیں اور مسعود شاہ نا میں شکریہ ادا کرنا چاہیے تو خاص کر میرے پارٹی اجرے دی تشریف آندی ہے اور انہوں نے ایک نو چینل کھولے بہت اچھی گل ہے یہ چینل جڑا تھا سارے شاعر ادیبن واسطے تو میرے یہ خواہش ہے جس جتنی بھی سنگیت سننے والے اس کو سبسکرائب کرو تاکہ چینل کامیاب تھی اور ادب کے حوالے نال جڑا تھا جتنی بھی انہوں نے کوشش ہے وہ تھوڑے سنا کے پروان چڑھ سکے کیونکہ پارٹی ان کو بھی بیوی جتی نہیں ہے تو اس کو بھی تو ہاں میں پہلو یہ دس دیں جی الحمد للہ میں سن 92 ان کو نے شاعری شروع کی تھی اور ٹیلی ویژن کو سب تو پہلو ان کو پارٹی گانے دیتے ہیں آپ بھی گائیں اور ریڈیو پاکستان بھی تھی میرے گانے پہ چلے ماشاءاللہ پارٹی صاحب اسی تھوڑا گزارش کر سانجے موقع نے مطابق سنگیا ہند کو نہ کوئی کلام پیش کر ہاں مہربانی جی ایک ان کو غزل ہے جے کیتی ان دعاؤں جے تقدیر بدلے واہ کیتی ان دعاؤں جے تقدیر بدلے خدایا تھوڑی جی تصویر بدلے تے کتنے خوار تے لاچار تھی گئے کتنے خوار تے لاچار تھی گئے مسلمہ جدوں نے ضمیر بدلے واہ تے راواں تاں اون جڑیاں پہلو ہیں راواں تاں اون جڑیاں پہلو ہیں واہ واہ بس اتنا تھی ہے جے راگیر بدلے واہ تے سنایا کس نہ وہیں کے حال سے سنایا کس نہ وہیں کے حال سے دا واہ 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 حالانکہ کتنے میں سفیر بدلے واہ واہ مقرر بہت زبردست سنایا کس نہ وہیں کے حال سدا مسعود شاہ صاحب جی جی سنایا کس نہ وہیں کے حال سدا جی حالانکہ کتنے میں سفیر بدلے تے بس ایک عادت جئی بنا چھڑی اس آو بس ایک عادت جئی بنا چھڑی اس ہر روز زلفا نے اسیر بدلے واہ واہ گوہاٹی ہر پاسے وتراسی امن گوہاٹی ہر پاسے وتراسی امن جی جے محبت نینا کوئی جاگیر بدلے واہ جیتے ہیں دعاؤں جی تقدیر بدلے خدایا تھوڑی جی تصویر انشاءاللہ بدل سی جی بڑی مہربانی پارٹی صاحب شکریہ